السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. حاضرین و سامعین, ایک سچا اور صحیح واقعہ جس کو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے. اللہ کے رسول نے کہا, میں اس شخص کو جانتا ہوں جو دوزخ میں سب سے آخر میں نکالا جائے گا اور جنت میں سب سے آخر میں داخل ہوگا. وہ شخص وہ ہوگا جو اپنے گناہوں کی وجہ سے چلے گا, پھر اوندھا گر پڑے گا, جہنم کی آگ اس کو جلائے گی. جب وہ شخص دوزخ سے باہر ہو جائے گا تو پیٹ موڑ کر اس کو دیکھے گا اور کہے گا, بڑی بابرکت ہے وہ ذات جس نے مجھے تجھ سے نجات دی. بے شک اللہ تعالیٰ نے مجھے ایسی چیز عطا کی ہے جو بعد والوں میں سے کسی کو نہیں دی. اتنے میں سے اس کو ایک درخت دکھائی دے گا جسے وہ دیکھ کر کہے گا, اے اللہ مجھے اس کے نزدیک کر دے تاکہ میں اس درخت کے سائے میں رہوں اور اس کا پانی پیوں. اللہ تعالیٰ فرمائے گا, اے آدم کے بیٹے, اگر میں تیرا یہ سوال پورا کر دوں تو تو اور سوال تو نہ کرے گا؟ وہ کہے گا, نہیں اے میرے رب, میں وعدہ کرتا ہوں کہ میں کوئی اور سوال نہیں کروں گا. اب اللہ تعالیٰ اس کا عذر قبول کرے گا, اس لیے کہ وہ ایسی نعمت کا مشاہدہ کر چکا ہے کہ جس پر اس کو صبر نہیں ہو سکتا. یعنی وہ جب تکلیف میں مبتلا ہو اور عیش کی چیز دیکھے تو بے اختیار اس کی خواہش کرتا ہے. آخر کار اللہ تعالیٰ اس کو درخت کے نزدیک کر دے گا, وہ اس کے سائے میں رہے گا اور وہاں پانی پیے گا. اتنے میں اس کو پھر ایک اور درخت دکھائی دے گا جو اس سے بھی اچھا ہوگا. پھر عرض کرے گا, اے میرے پروردگار, مجھ کو اس درخت کے قریب پہنچا دے تاکہ میں اس کا پانی پیوں, اب میں اور کچھ سوال نہ کروں گا. اللہ تعالیٰ فرمائے گا, اے آدم کے بیٹے, کیا تو نے یہ وعدہ نہیں کیا تھا کہ اب سوال نہ کروں گا؟ اور اگر اب جو میں تجھے اس درخت تک پہنچا دوں تو تو پھر اور سوال تو نہیں کرے گا؟ وہ اقرار کرے گا کہ نہیں, اے میرے پروردگار, میں اور سوال نہیں کروں گا. تب اللہ تعالیٰ اس کو اس درخت کے نزدیک کر دے گا, وہ اس کے سائے میں رہے گا اور وہاں کا پانی پیے گا. پھر اس کو ایک اور درخت دکھائی دے گا جو جنت کے دروازے پر ہوگا اور پہلے کے دونوں درختوں سے بہتر اور اچھا ہوگا. وہ کہے گا, اے میرے پروردگار, مجھے اس درخت کے پاس پہنچا دے تاکہ میں اس کے سائے تلے رہوں اور وہاں کا پانی پیوں, اب میں کچھ اور سوال نہیں کروں گا. اللہ تعالیٰ اس کو عذر کو قبول کر لے گا, اس لیے کہ وہ ایسی نعمتوں کو دیکھ رہا ہے جن پر صبر نہیں کر سکتا. آخر اللہ تعالیٰ اس کو اس درخت کے قریب کر دے گا. جب اس درخت کے پاس جائے گا تو جنت والوں کی آوازیں سنے گا اور کہے گا, اے میرے رب, مجھے جنت کے در اندر پہنچا دے, جنت کے اندر داخل کر دے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا, اے آدم کے بیٹے, تیرے سوال کو کیا چیز پورا کرے گی؟ یعنی تیری خواہش کب مکمل ہوگی؟ اور یہ بار بار سوال کرنا تو کب چھوڑے گا, کب بند کرے گا؟ بھلا تو اس پر راضی ہے کہ میں تجھے ساری دنیا کے برابر دوں اور اتنا ہی اور بھی دوں, یعنی دنیا کے برابر اور بھی دوسری دنیا دوں؟ وہ بندہ کہے گا, اے اللہ, کیا تو میرے ساتھ مذاق کر رہا ہے, میرے ساتھ ہنسی کر رہا ہے, باوجود اس کے کہ اے اللہ تو سارے جہاں کا مالک اور شہنشاہ ہے. محترم سامعین و ناظرین, یہ واقعہ بیان کر کے حضرت ابن مسعود ہنسنے لگے اور اپنے شاگردوں سے فرمایا, تم مجھ سے پوچھتے کیوں نہیں کہ میں کیوں ہنس رہا ہوں؟ لوگوں نے پوچھا, اچھا بتائیے کہ اس وقت آپ بیجا کیوں ہنس پڑے؟ تو حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے فرمایا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسی طرح اس حدیث کے اس سچے واقعے کو بیان کرتے وقت ہنس پڑے تھے. تو اس وقت صحابہ کرام نے آپ سے پوچھا تھا, اے اللہ کے رسول, آپ کیوں ہنس پڑے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ رب العالمین کو اسی طرح ہنستے ہوئے دیکھ کر مجھے بھی ہنسی آ گئی. جب بندہ یہ کہے گا, آپ سارے جہاں کے پروردگار ہوتے ہوئے بھی مذاق فرماتے ہیں, اللہ تعالیٰ فرمائے گا, میں مذاق نہیں کر رہا ہوں, میں ہر چیز پر قادر ہوں, جو چاہتا ہوں کر سکتا ہوں. یعنی دنیا اور دنیا کے برابر دینا میرے نزدیک کوئی مشکل بات نہیں, صرف کن ہو جا کہہ دینے سے لاکھوں دنیا پیدا کر سکتا ہوں. محترم حاضرین و ناظرین,
یہ واقعہ ہمیں بتاتا ہے کہ کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے ساتھ رحمت کا، شفقت کا معاملہ کرے گا۔ تو اسی لیے اللہ رب العالمین کے حضور ہمیں اپنے گناہوں کی بخشش کرانی چاہیے، اللہ سے اپنے گناہوں سے توبہ و استغفار کرنا چاہیے۔ آمین۔